انسان نہیں انسان وہ انسان ہے یہ انسان نہیں انسان وہ انسان محبت کے ساتھ شامل ہو جائیے جائیے عجب رنگ پر
Yeah.
خوشبو بھی گلے واسی کی حضرات حضرات بس اختصار کرتا ہوں جس نسل کا
پھول کو اسی کی رنگت اسی کی خوشبو حسنین وہ پھول ہیں جن میں رنگت بھی میرے رسول کی خوشبو بھی میرے رسول جس کو سمجھ آئی ہے کھلا کر کے سبحان اللہ بولے گا آخری جملہ آپ کے حوالے کرتا ہوں انشاءاللہ ہم نے ابھی فجر کی نماز باجماعت یہیں پہ ادا کرنی ہے آپ دنیا کی کسی سادات کرام علماء کرام ہم سنیوں کی جان حجت الاسلام اور سامعین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محبت کے ساتھ مل کر اونچی آواز سے جو پاک قبول جلسہ پیش کیجیے پڑھ لیجیے صلی اللہ علیہ اس
ہاتھ کھڑا کر کے بولے محمد ہمارے
سکون کر جل بنو من ان بار کا عالم کیا ہوگا اگر کوئی دیدار میری دیکھے کہ سارے عالم کیا ہوگا ایک سمجھ علی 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 بن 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 بن
کے دل کھول دے یہ بول دے سبحان اللہ. آقا جسے چاہے اس عالم میں طاقت کے جلوے دکھائے. امام فرماتے ہیں حشر کا دن ایسا ہوگا طاقت کھل کر سامنے آئے گی, جب کھل کر سامنے آئے گی تو کیا ہوگا غلام مصطفیٰ اتاری قادری صاحب کو آپ نے سماعت فرمایا ہے. آج کے ون کے آخری ثنا خان کی طرف سفر کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت عظیم البرکت تاجدار بریلی تیرے میرے امام کا خوبصورت شعر لکھا ہوا کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. بولنے کا وقت ہے, دینے کا وقت ہے, وقت میرے فقیر کے مد نظر ہے. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا. ہمارا نبی کہتے ہوئے جس کے سینے میں جتنی تھنک پڑ رہی ہے اتنے ہاتھ بلند کر کے کہہ سکتا ہے ہمارا نبی. پھر بولیے کون دیتا ہے دینے کا منہ چاہیے, دینے والا ہے سچا, دینے والا ہے سچا, دینے والا ہے سچا. آخری شیر حضرت کا اندر لکھتے ہیں کس کی دو بوند ہیں. کافروں سلسبی خیبر رحمت کا ذریعہ ہمارا نبی. پانی جب زمین سے آسمان کی طرف چلتا ہے بادل بنتا ہے, نیچے آتا ہے بارش بنتا ہے, جم کر گرتا ہے اولے بن جاتا ہے, بولے اسی سال مکہ اور مدینہ
حسین ثنا خان، جناب الحاج الحافظ محمد سلطان صدیقی نشیدی صاحب دائناشی پیش کرتے ہیں۔ من میں سے آئے، درمیان میں سے ایک بندہ اس کے نعرہ لگائے، پتہ لگ جائے تو بڑا بحال ہے۔ ایک دیوانہ نعرہ تکبیر، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج میں اور آپ خوش نصیب ہیں کہ ایک مرتبہ پھر اس سے پاک کی تقریب میں شامل ہیں اور سادات کے گھر پہ حاضر ہیں۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہم سب کی نیک خواہشات کو پورا فرمائے، اللہ ہم سب کا یہاں مل بیٹھنا اپنی بارگاہ میں قبول و مقبول فرمائے۔ میں اپنی حاضری کا آغاز کرتا ہوں، جتنا مختصر ٹائم ہے اسی میں میں اپنی حاضری کو مکمل کر لوں گا۔ آپ کا ساتھ چاہتے ہوئے ذرا بلند آواز سے درود پاک نظر آنا پیش کر لیجیے۔ صلی اللہ علیہ show
دنیا میں تماشا نہیں ہونے دیتے، جو دنیا میں تماشا نہیں ہونے دیتے، میرے آقا مجھے رسوا نہیں ہونے دیتے، اس کی فرمائش کی ہے، سب شریک ہو جائیے۔ آج میں غالباً پہلی دفعہ یہ کلام یہاں پڑھ رہا ہوں، الحمدللہ پوری دنیا میں پڑھا ہے لیکن آج پہلی دفعہ آج یہاں پڑھ رہا ہوں۔ آئیے سب شریک ہو جائیے۔ میرا دل بھی کیفیت سے بڑی بہتری ہے اس کا دل جو ہے سرکار کے عشق سے منور ہو جائے۔ کون کون چاہتا ہے کورونا ہاتھ بلند کر کے کہے گا، میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے والے، میرا دل بھی چمکا دے چمکا دے۔ مگر میں مدینے کی عظمت سے سجدے، تجھ کو رکھے
نبی اولیاء کے مزاروں سے الجھے، تیرا کھائے تیرے غلاموں سے الجھے ہیں، منکر عجب کھانے بلانے والے جب یہ گراتے ہیں نظر آ رہا ہے کہ دریا رہا ہے، مگر پوچھتے جہنم میں نجدی بونا پھر چلے گا۔ میں ڈٹ کے سنی الحمدللہ نسل تو سنی چلا آ رہے ہیں، ڈٹ کے سنی مولانا محمد عمر اچھل احمد اللہ کا لگا جو خون ہے، یہ کہنی کہ پہلے مسلمان ہوئے پھر اس بعد سنی ہوئے، شروع تو مسلمان بھی آتے سنی بھی آ۔ پتا لگے کہ ہونے جی محفل شروع ہوئی ہے تو پھر مزہ آئے گا شیر پڑھنا۔ جو سنی ہے وہ تو ہاتھ بلند کر کے
تو حد کا یادہ ہوگا عشق و مستی پہ محبت کا لبادہ ہوگا اور بڑا فارغ رکھا ذکر کس گواہ ہے ثابت ہے کہ آج تو ذکر نبی گھر سے زیادہ ہوگا بڑے خاک ہو صاحب دی واسطے میں شعر پیش کر رہا بالکل انہوں واسطے صرف دو شعر پڑھنے کیونکہ میرے ٹائم کا اندازہ ہو گیا تو وہ دو شعر پڑھ کے میں اجازت چاہوں گا ایک دفعہ ذرا اچھی دوسری پڑھ لو صلی اللہ علیہ Yeah.
چھبیس لاکھ پر حضور پاک، چار ہزار حضور پاک، اس کے علاوہ جو کچھ بھی کسی نے پڑھا ہے میرے گھر اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم إله العالمين تیرے مقربین و مقبولان بارگاہ کی عرس کی تقاریب میں لنگر کا اہتمام ہوا، پاک کلام پاک کی تلاوت ہوئی، ذکر و اذکار ہوئے اور نبی رحمت سید کونین مدنی تاجدار کے حضور ہدیہ میلاد پیش ہوا۔ مولا کریم جس نے صحن عمل تیری رضا و مشیت کے لیے کیے گئے ان سب کو اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور فرما۔ اے رب کائنات ان جمیع صحن اعمال کا ثواب میرے آقا سید کونین مدنی تاجدار سرکار مدینہ سرور سینا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حضور پیش فرما۔ نبی رحمت سید کونین کے توسل سے سارے انبیاء اکرام کے حضور اس کا ثواب پیش فرما۔ اے رب کائنات نبی رحمت سید کونین کی آل پاک اصحابی کے بعد شہداء کربلا امہات المومنین کے حضور اس کا ثواب پیش فرما۔ تابعین تبع تابعین امہ اربعین کے حضور اس کا ثواب پیش فرما۔ صلاحت کے اکابرین کی بارگاہوں میں، طریقت کے صوفیاء کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پیش فرما۔ سلسلہ عالیہ نقشبندیہ مجددیہ تحفوریہ کے اکابرین کی بارگاہوں میں، سلسلہ عالیہ چشتیہ قادریہ سروردیہ اویسیہ کے اکابرین کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پیش فرما۔ خصوصیت سے حضور مجدد الف ثانی کی بارگاہ میں، حضور مجدد الف ثانی علی رحمہ کی اولاد کی بارگاہوں میں، حضور خواجہ معصوم اور خواجہ نقشبند ثانی کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پیش فرما۔ حضور جمال اللہ رام پوری کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش فرما۔ حضور بہاوالدین نقشبند شہنشاہ بخارا کے حضور اس کا ثواب پیش فرما۔ اور سترے عالیہ نقشبندیہ مجدیہ کے جمیع اکابرین کی بارگاہوں میں، بابا جی خواجہ نور محمد رحمت اللہ علیہ، حضور بابا فقیر محمد رحمت اللہ علیہ کے حضور، اور حضور صاحب عرس ہستی حضور شاہ زاسانی علیہ رحمت کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش فرما، اور ان کی جمیع اولاد پاک کی بارگاہوں میں، خصوصیت سے پیر علی حسین رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش فرما، پیر سید عابد حسین رحمت اللہ علیہ کی بارگاہ میں اس کا ثواب پیش فرما۔ مولا کریم امت مسلمہ کے جمیع صالحین و مقربین کی بارگاہوں میں اس کا ثواب پیش فرما۔ اے رب کائنات یہاں پہ طریقت سے وابستہ حضور شاہ لاسانی سے نسبت رکھنے والے جتنے لوگ آئے، ان کے ابو جد میں سے، ان کے خاندان کے بزرگوں میں سے، ان کے والدین میں سے جو اس سال رخصت ہو چکے، ان کی روحوں کو اس کا ثواب پہنچا اور ان کی بخشش فرما۔ اے رب کائنات ہم تیری بارگاہ میں اپنی خالی جھولیاں لیے حاضر، مولا اپنے کرم کی بھی عطا فرما دے، ان اپنے مقربین کا صدقہ ہمیں ایمان کامل عطا فرما، مولا ان اپنے مقبول بندوں کی بارگاہ میں حاضری کا صدقہ یہاں پہ آنے والے سب لوگوں کو با مراد واپس لوٹا۔ اے رب کائنات جتنے حاضرین اکٹھے ہوئے ان تقاریب میں آئے، عرس کے اہتمام و انصرام میں مصروف رہے، ان سب پہ اپنا کرم فرما، ان کی خالی جھولیاں بھر دے، ان کے ایمان کامل فرما دے اور ان کے دنیا اور دین دونوں سنوار دے۔ بے اولادوں کو اولاد کی نعمت عطا فرما، بے جن کے روزگار نہیں انہیں روزگار کے وسیلے عطا فرما، جن کے گھروں میں جوان بیٹیاں انہیں بیٹیوں کے رشتے کرنے کی اور ان کو اپنے گھر بسانے کی توفیق اور ہمت عطا فرما، جن کے بیٹے جوان ان کو ان کے روزگار کے سلسلے عطا فرما۔ اے رب کائنات گھروں میں جو بھی مسائل وہ حل فرما۔ اے رب کریم جو حاجتیں لے کے، التماسیں لے کے، التجائیں لے کے، خواہشیں لے کے حضور شاہ لاسانی کی بارگاہ میں آئے تھے، مولا وہ سب کی پوری فرما۔ اے رب کریم سب کو اپنی حاجتیں، اپنی سب کی حاجتیں پوری اور منظور فرما۔
اے رب کائنات اس عرس میں آنے والوں کو، ان کی اولادوں کو اگلے سال اس سے زیادہ ذوق و شوق کے ساتھ، مزید محبت اور مزید اخلاص کے ساتھ، مزید عشق و عقیدت کے ساتھ حضور شاہ لاسانی کی بارگاہ میں حاضری کے مواقع نصیب فرما۔ اے رب کائنات اپنے فضل سے، اپنے کرم سے اس کے اہتمام میں مصروف تمام انتظامیہ کے لوگوں کو جزائے خیر و اجر عظیم عطا فرما۔ وہ لوگ جو حضور جو قبلہ شاہ صاحب کے ساتھ معاون و مددگار، ان سب کی دین و دنیا بھلی فرما دے، ان کے مقدر سنوار دے، ان کی بگڑیاں بنا دے، خصوصیت پیر ظفر اقبال شاہ صاحب کو صحت کاملہ عطا فرما، اور صاحبزادگان کو اس انسرام کو بہتر چلانے کی ہمتیں توفیق عطا فرما۔ مولا یہ ملک پاکستان تیرا عطا کیا ہوا تحفہ، تیرے ولیوں کا فیضان ہے مولا، تیرے نبی کے پاؤں کی خیرات ہے، تیرے نبی کے جوڑوں کی خیرات سے ہمیں ملا مولا، رہتی دنیا تک ہمارے اس ملک پاکستان کو استقام عطا فرما مولا، اس کے ارباب اختیار کو بہتر فیصلے اس ملک کے لیے کرنے کی توفیق عطا فرما مولا، جو اخلاص رکھتے ہیں انہیں اس ملک کے نظام میں مزید آگے ہمت اور دسترس عطا فرما، اس کے محافظین کو تحفظ عطا فرما اور ہمت عطا فرما کہ اس ملک اس خطہ پاکستان کی بہتر حفاظت کر سکے۔ اے رب کائنات اپنے کرم سے اس ملک کے باسیوں کو امن اور سکون کی زندگیاں عطا فرما، انہیں فرقہ واریت اور فتنوں سے محفوظ امن والی زندگی عطا فرما، انہیں خیر اور سکون عطا فرما، انہیں امن اور خیریت سے اس ملک میں بسنا اور رہنا نصیب فرما۔ اے رب کریم اپنی رحمتوں سے ہماری التجاؤں کو قبول فرما، ہماری گزارشوں کو قبول فرما، ہماری التجاؤں کو قبول فرما۔ نسیمہ جانب بتا گزر کن، ذی احوالم محمد را خبر کن، توی سلطان عالم یا محمد، ذریے لطف سوئے من نظر کن۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔ صلى الله تعالى على خير خلقه نور عرشه زينة فرشه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين۔